اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو حضرت خواجہ شاہ سلمان تونسوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں سالک کو چاہیے کہ ہر ایک کا ادب و احترام کرے بالخصوص اپنے پیر بھائیوں کا بہت خیال رکھے میرے حضرت خواجہ قبلہ عالم مہاروی رحمت اللہ علیہ اپنے شیخ کے مریدوں کا ادب اتنا کرتے تھے جتنا اپنے شیخ کا ادب کرنا چاہیے اور یہ دولت کسی کو میسر آتی ہے کیونکہ یہ اپنے شیخ کے ساتھ بے انتہا عشق کا ثمرہ ہے